अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है आपके। आई होप आप सब खैरियत से होंगे और बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं बेसिकली आप लोगों की मदद करने आया हूँ कि हम लोगों में बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो चाहते हैं कि हम बुरे कामों को छोड़ दें, बुरी आदतों को छोड़ दें, बट नहीं छोड़ पा रहे होते क्योंकि उसको किस तरीके से छोड़ना है, उसका क्या सोल्यूशन है वो उन्हें नहीं मिल पा रहा होता है और वो किसी से शेयर भी नहीं कर पा रहे होते हैं कि अगर मैं किसी को बताऊँ जाके कि यार मैं ये मेरी बुरी आदतें हैं और मुझे इसको ख़त्म करना है, तो उसको एक डर होता है कि ये मेरी मदद तो कर देगा बट ये फिर मुझे पता नहीं क्या जज करे और पता नहीं और कितने लोगों को बता दे तो मेरी रेपुटेशन और मेरा इमेज ख़राब होगा। तो और भी बहुत सारे डर की वजह से बंदा किसी से नहीं शेयर कर पा रहा होता। तो मैं आज आपकी मदद करता हूँ, मैं आपको सोल्यूशन बताता हूँ कि आप किस तरीके से अपनी बुरी आदतें और बुरे काम और शहाबत को किस तरीके से कंट्रोल करना है वो आप कर सकते हैं। तो जो सबसे पहला और बेसिक सोल्यूशन है वो तो यही है कि निकाह कर लें। अपनी शहाबत को कंट्रोल करने का और उसको हलाल तरीके से पूरा करने का तो सबसे इजी तरीका है यही कि निकाह करें और अपनी बेगम के साथ, अपने मियाँ के साथ अपनी शहाबत को पूरी करें हलाल तरीके से। इसके अलावा जो दूसरे तरीके हैं वो मैं आज आपको बताता हूँ। नंबर 1, अपनी आँखों को कंट्रोल करना, इसको झुका लें क्योंकि जब तक आपकी नज़रें कंट्रोल रहेंगी आपका दिल साफ़ रहेगा, आपका ईमान मजबूत रहेगा। शैतान का जो सबसे ख़तरनाक वेपन है जो इंसान को भटकाने के लिए जिसकी ट्रिक है वो है ही सबसे पहले यही कि वो हमारी आँखों पे कंट्रोल करने नहीं देता है, उसको झुका कर नहीं देता। क्योंकि जब तक आप नज़रों को झुकाएंगे नहीं आपका दिल मजबूत नहीं होगा, ईमान मजबूत नहीं होगा और आप जो चीज़ देखेंगे तो वही आपके ख्यालों में आएगी। और जब तक ये ख़यालात ख़त्म नहीं करेंगे हम बुरे कामों की तरफ जाते रहेंगे। तो ख़यालों को ख़त्म करने का और बुरे कामों से दूर रहने का तो तरीका यही है सबसे पहला और ईजी कि अपनी आँखों को कंट्रोल करें। जो आँखों को कंट्रोल करेंगे तो आपके दिमाग में बुरे वसवसे शैतान नहीं डाल पाएगा और बुरे वसवसे नहीं आएंगे तो आप बुरे कामों से ऑटोमेटिकली दूर हो जाएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि अपनी आँखों को कंट्रोल रखें। नंबर 2 कि आपकी शहाबत जब आपको बहुत ज़्यादा कंट्रोल नहीं हो पा रही है और बुरे कामों की तरफ लेके जा रही है, आपकी टेम्पटेशंस निकल के बाहर आ रही है और आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे हो, तो उसका सबसे इजी तरीका है कि हर थोड़े दिन बाद रोज़े रखना शुरू कर दें। अपनी शहाबत को कंट्रोल करने का सबसे आसान तरीका है रोज़ा रखना और इसकी मिसाल रमज़ान है कि जब हम रमज़ान में रोज़े रख रहे होते हैं तो हम अपनी शहाबत को कितने अच्छे तरीके से कंट्रोल कर रहे होते हैं। हम कोशिश कर रहे होते हैं कि हम बुरे काम ना करें, कुछ गलत ना करें और मैक्सिमम हमारी कोशिश ये होती है कि एटलीस्ट रोज़ा खुलने तक तो हम कोई गलत काम ना करें। तो रोज़ा एक बहुत अच्छा तरीका है अपनी शहाबत को कंट्रोल करने का। नंबर 3 कि अपनी जो फ्रेंड सर्कल है उसको चेंज करें। अगर आप एक पूरी गैदरिंग के साथ रह रहे हैं तो आप जितने तकवा परहेज़गार वाले हों, आलिम दीन हो, कुरान हिफ्ज़ के हो, दाढ़ी रखते हो, सुन्नत पे अमल करते हो, आप इन दी एंड भटक जाएंगे। क्योंकि जब आप एक पूरी गैदरिंग में रहेंगे जहाँ पे पोर्नोग्राफी, लड़कियों के बारे में और जितने लस्ट वाले काम हैं, जितने बुरे काम हैं, अगर उसका जिक्र होते रहे तो फिर जाहिर सी बात है आपके दिमाग में भी ख्याल आएंगे, आपका दिल भी उससे ख़राब होगा, आपका ईमान भी ख़राब होगा और आप इन दी एंड बुरे कामों की तरफ जाएंगे। एक बुरा दोस्त और बुरी आपकी गैदरिंग शैतान से भी ज़्यादा ख़तरनाक है और किसी जहरीले जानवर से भी ज़्यादा। क्यों? क्योंकि अगर जहरीला जानवर है वो आपको काटेगा तो इन दी एंड आपको मौत से मिला देगा। पूरी गैदरिंग होगी तो वो आपको बुरे कामों की तरफ लेके जाएगी, अल्लाह से दूर करेगी और जहन्नम में ढकेलेगी। और शैतान से इसलिए ज़्यादा ख़तरनाक है, बल्कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है क्योंकि शैतान तो आपके कान में आके वसवसे डालता है कि देखो उस लड़की से बात करो, उससे मिलो, ये करो, ऐसा करो। पर जो बुरा दोस्त है वो तो आपका पुलर है, वो आपको खींच के लेके जाएगा, पूरा काम करवाएगा, फिर उसके बाद आपको एक्सक्यूज़ भी देगा कि घर में क्या एक्सक्यूज़ करना है, अपने आप से क्या एक्सक्यूज़ करना है, अल्लाह से क्या एक्सक्यूज़ करना है, 10 तरीके की चीज़ें बनाएगा। तो वो तो आपको खींच के लेके जा रहा है जहाँ पे वो खुद है। तो बुरा दोस्त, बुरी गैदरिंग आपको शैतान से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। तो बुरी गैदरिंग से बचें।
جتنے زیادہ بری گیدرنگوں سے دور رہیں گے آپ اتنا سیف رہیں گے۔ نمبر 4، شہوتوں سے بچنے کا سب سے آسان طریقہ ہے کہ اپنے آپ کا تقوی اختیار کریں، اللہ سے ڈر اور خوف بٹھائیں۔ یہ جو انفارچونیٹلی ہم اس قدر برے ہو چکے ہیں کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ کوئی دیکھ لے گا تو کیا ہوگا، یہ نہیں سوچتے کہ اللہ دیکھ رہا ہے ہمیں تو کیا ہوگا۔ اگر ہم روڈ پہ کہیں جا رہے ہوتے ہیں اور اگر دیکھتے ہیں کہ آگے پیچھے کہ کوئی دیکھ تو نہیں رہا ہے ہمیں، تو ہم چلو لڑکی کو دیکھ لیتے ہیں، اس کو چھیڑ لیتے ہیں۔ اگر اکیلے ہیں تو برے کام کر لیتے ہیں، کسی لڑکی سے بات کر لیتے ہیں، کوئی پورنوگرافی دیکھ لیتے ہیں، کچھ غلط کام کر لیتے ہیں۔ تو انفارچونیٹلی جو ہمارا ایمان ہے وہ کمزور ہو چکا ہے۔ ہم لوگ جو ہے نہیں سوچتے کہ ہمیں اللہ دیکھ رہا ہے۔ اور سب سے آسان طریقہ جو اور سب سے مشکلات میں جو ہماری یوتھ آج کل پڑی ہوئی ہے ایک پورنوگرافی میں، ڈرگس سے زیادہ خطرناک ہو چکا ہے، اور بہت سے لوگ اس کو چھوڑنا بھی چاہتے ہیں۔ 2-3 لوگ ہیں جن کی میں مدد کر رہا ہوں، ان کی ہیلپ کر رہا ہوں، ان کی کاؤنسلنگ کر رہا ہوں ان چیزوں کو چھوڑنے میں۔ تو میں آپ کو بھی وہ ٹپس دیتا ہوں کہ سب سے ایزی طریقہ ہے کہ جب آپ موبائل میں اگر دیکھتے ہیں یا لیپ ٹاپ میں دیکھتے ہیں تو اپنی لاک اسکرین سیور میں آپ یہ لگا لیں کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے ہر وقت ہر جگہ۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو جب آپ موبائل کھولیں گے تو آپ کو یہ چیز ریکال ہوتی رہے گی کہ مجھے اللہ دیکھ رہا ہے۔ سیکنڈلی، آپ کسی سے بات کر رہے تھے تو تھم لوگ یوز کر رہے ہوتے تو آپ نے تھم پریس کے اسکرین لاک کھول کے آپ نے نہیں دیکھا، تو اپنی ہوم اسکرین پہ اللہ یا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا وال پیپر لگانے۔ تو جو آپ کا ضمیر ہے وہ آپ کو ملامت کرے گا، آپ کو روکے گا کہ مطلب یہ تم کیا دیکھنے چاہ رہے ہو، تمہارے موبائل میں کیا تم نے لگایا ہوا ہے اور تم کیا دیکھنے جا رہے ہو۔ تو آپ اس سے رکیں گے اور موبائل کو یا لیپ ٹاپ کو بند کمرے میں یوز کرنا ختم کر دیں۔ کمرہ کھول کے رکھیں، لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، گھر والوں کے ساتھ بیٹھیں۔ اگر موبائل یوز کر رہے ہیں، لیپ ٹاپ پہ کام کر رہے ہیں تو اس پہ کریں۔ یہ جو کامن روم ہے جہاں سے پورے گھر کا آنا جانا ہو رہا ہوتا ہے، اس روم میں بیٹھ کے یوز کریں تاکہ آپ برے کام نہیں کر سکیں۔ اب جس ٹائم آپ کو پتہ ہے کہ یار فلاں دن فلاں ٹائم میں اکیلا ہوتا ہوں، اس ٹائم پہ ایکٹیویٹیز کریں، دوستوں سے ملے جلیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ فارغ ٹائم میں اور خالی وقت میں انسان کا دماغ جو ہے وہ شیطان کا گڑھ بن جاتا ہے۔ تو اپنے آپ کو اکیلے نہ چھوڑیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جس ٹائم پہ میں اکیلا ہوتا ہوں، فری ہوتا ہوں، جم جوائن کر لیں، سائیکل کر لیں، رننگ کر لیں، سوئمنگ کر لیں، کوئی اسپورٹس کھیل لیں۔ اور اگر چاہتے ہیں کہ یار فارغ ٹائم میں آرام کروں تو لیپ ٹاپ پہ یا موبائل پہ ہی بیان سن لیں، ورچوئل بیان اٹینڈ کر لیں، ریڈنگز کر لیں، کوئی بھی کام کریں، اپنے آپ کو فری نہیں چھوڑیں اور اپنے آپ کو پش کریں گے نہیں مجھے کرنا ہے۔ اور اگر یہ سب بھی نہیں کرنا، آرام کرنا چاہتے ہیں تو فری ٹائم جو ہے شیطان کا سب سے پرائم ٹائم ہوتا ہے آپ کو برے کاموں کو لے کے جانے کا۔ تو اپنا موبائل اور لیپ ٹاپ دور کر دیں، اسے بند کر کے رکھتے ہیں یا اپنے آپ سے بہت دور کر دیں، کسی دوسرے کمرے میں رکھتے ہیں اور دوسرے کمرے میں بیٹھ جائیں۔ اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ میں بہت کمزور ہوں، میں نہیں ہوں اتنا اسٹرانگ، بٹ میں دعا کرتا ہوں، میں ارادہ کرتا ہوں کہ میں برے کاموں سے دور رہوں گا، آپ مجھے ہمت دیں اور آپ مجھ سے کروائیں۔ اللہ سے دعا کریں، اللہ سے دعا کیا کریں کہ یا اللہ مجھے ہمت دے، مجھے استطاعت دے کہ میں برے کاموں سے دور رہوں۔ یا اللہ تو ہی میری مدد کر سکتا ہے، میں تو کمزور ہوں، میں تو انسان ہوں، میں خطا کا پتلا ہوں، میں معافی مانگتا ہوں، توبہ کرتا ہوں، پھر رونے لگتی ہے۔ تو یا اللہ تو ہی میری مدد کر، تو ہی مجھے بتا۔ اللہ کے نبی جس طریقے سے دعا کیا کرتے تھے وہ دعا کریں اپنے آپ سے۔ عربی میں نہیں کر سکتے، نہیں یاد ہوتی ہے تو اردو میں اپنی زبان میں جو دعا کر سکتے ہیں وہ کریں۔ جیسے اللہ کے نبی دعا کیا کرتے تھے کہ اللہ مجھے بری عادت سے، بری شہوت سے اور برے کام سے بچا۔ تو اس طریقے کی دعا کریں، اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ مجھے ہمت دے، مجھے نیک بندوں میں شامل فرما، آمین۔ یا اللہ تعالیٰ مجھے اپنے نیک بندوں کی صفات عطا کر دے، مجھے نیک بنا دے، آمین۔ اس طریقے سے اللہ سے دعا کریں، اللہ سے مدد مانگیں۔ انشاءاللہ اس طریقے کی دعا کریں، اللہ سے مدد مانگیں گے تو انشاءاللہ اللہ بھی مدد کرے گا، اور اپنی ولنگ دکھائیں گے تو اللہ بھی بھرپور آپ کا ساتھ دے گا۔
اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو نیک بندوں میں شامل فرما لے اور ہمیں نیک کام کرنے کی اور برے کاموں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دل کو پاک صاف رکھے اور ہمارے ایمان کو مضبوط رکھے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.